ہمارے اسلاف میں، ہمارے بڑے علماء میں ایک نام آتا ہے، ابو عبداللہ محمد بن یوسف السورتی رحمت اللہ علیہ، جن کی کتاب اکثر مدرسے میں پڑھائی جاتی ہے، اظہار العرب۔ اظہار العرب، یہ مولانا محمد سورتی رحمت اللہ علیہ 7 سال کی عمر میں، 7 سال کی عمر میں سورت سامرود سے پیدل چلتے ہوئے دہلی پہنچے علم حاصل کرنے کے لیے، صرف 7 سال کی عمر میں۔ آج ہم 10-15 سال 20 سال ہماری عمر ہو جاتی ہے، ہمیں احساس تک نہیں ہوتا ہم کیسے زندگی گزار رہے ہیں، ہمیں اپنی زندگی کا مقصد پتہ نہیں ہوتا ہے۔ لیکن یہ وہ عظیم لوگ تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے دین کی فقہ، دین کی سمجھ عطا فرمائی، ان سے دین کا کام لیا، اور وہ 7 سال کی عمر میں دہلی پہنچ جاتے ہیں، وہ بھی پیدل علم حاصل کرنے کے لیے۔ مولانا محمد سورتی رحمت اللہ علیہ نے شادی کرنے کے بعد صرف 3 مہینے میں قرآن کریم یاد کر لیا۔ یہ ہمارے اسلاف ہیں، ان کی سیرت پڑھیے، ان کی تاریخ پڑھیے۔